مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 17 رجب 1443 ہجری مطابق 18 فروری 2022 عیسوی بعنوان ہم اچھا عمل کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ خطیب فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبد الباری بن عواز صوبیتی، ترجمہ بآواز نور عالم محمد ابراہیم۔ تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں تاریکی سے نکال کر روشنی میں لایا۔ ہم اللہ تعالیٰ کے حمد و شکر بجا لاتے ہیں، اس نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور وہی ہے جس نے یہ بات کہی ہے کہ دنیاوی زندگی صرف دھوکے کا سامان ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور محمد اس کے بندے اور رسول ہیں۔ انہوں نے اس نے ہمیں اطاعت کے کاموں پر ابھارا اور نیک کاموں پر ابھارا، ان پر اور ان کے آل و اصحاب پر درود و سلام نازل ہو جو کہ قیامت تک جاری اور ساری رہے۔ حمد و صلوات کے بعد میں آپ کو اور اپنے آپ کو اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی نصیحت کرتا ہوں، کیونکہ یہی دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور دیکھو مرتے دم تک مسلمان ہی رہنا۔ اور دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بلا شبہ جو اچھا عمل کرتے ہیں تو ہم ان کا اجر ضائع نہیں کرتے ہیں۔ یہ ایسی آیت ہے جو مومنین کے دلوں کو خوشگوار کر دیتی ہے، انہیں خوشخبری سناتی ہے، اور ان کے اندر انسیت پیدا کر دیتی ہے، کیونکہ اس وعدے سے زیادہ بہتر، شیریں، پاکیزہ اور عمدہ کوئی بات انسان کے کانوں سے نہیں ٹکرائی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے تو یقیناً ہم اچھا عمل کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ ایک مومن اللہ کے وعدے کو سچ جانتا ہے، اس کے عدل پر بھروسہ کرتا ہے، اور اس کے فضل و احسان پر یقین رکھتا ہے۔ یہ آیت مسلمان کو اپنے اعمال پر غور و فکر کرنے پر ابھارتا ہے، کیونکہ اسلام سب سے بہتر اور عمدہ کوالٹی کا کام چاہتا ہے، اور جو انسان پوری محنت و جافشانی، اخلاص اور پختگی کے ساتھ کام کرتا ہے تاکہ وہ دینی و دنیاوی تمام کاموں میں احسان کے مرتبے کو حاصل کر لے، تو ایسے شخص کے لیے اس کے رب کے نزدیک بڑا عظیم مرتبہ ہے، اور اس کا رب اسے اپنی محبت، معیت اور رحمت سے سرفراز فرماتا ہے۔ آج تمام معاشروں اور قوموں میں احسان کے ساتھ کام کرنے کی روح مفقود ہے، جس کی وجہ سے کام میں غفلت، ڈیوٹی کے اوقات کی عدم پابندی، پیداوار یا تخلیق میں کمی، امانت میں خیانت، شفافیت میں کمی اور کرپشن میں اضافہ کے مظاہر سامنے آتے ہیں۔ کہ جائے کہ انسان احسان کے ساتھ کام کرے، اور اس کے لیے حکومتیں مضبوط اصول اور سخت قوانین بناتی ہیں، اور اسی اہمیت کے پیش نظر اسلام نے اس کے حل کے لیے بے مثال ربانی منہج اور بے نظیر نبوی طریقہ پیش کیا ہے، جو کہ نہایت مؤثر علاج اور کامیاب دوا ہے، اور یہ ربانی طریقہ گہرے ایمانی اثرات کا پرتو ہے جو کہ انسان کی تربیت احسان پر کرتا ہے اور ایمان کا بیج بوتا ہے۔ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ کے ساتھ بیان کیا ہے، احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر اسے نہیں دیکھ سکو تو وہ تمہیں تو یہ احساس رکھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہماری زندگی کے تمام امور میں احسان شامل ہے، چنانچہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں احسان کو واجب کیا ہے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے، اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، یعنی نماز، روزہ، حج، وضو، صدقہ اور ہر عمل میں تمہاری یہی کیفیت ہو، اور اگر اسے نہ دیکھ سکو تو یہ احساس رہے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ یعنی اگر اللہ کی عبادت کرتے ہوئے یہ کیفیت پیدا نہیں ہو رہی ہے تو کم از کم یہ احساس تو ضرور ہو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اور جب انسان کے دل و دماغ میں یہ مفہوم راسخ ہو جاتا ہے تو اس کے عمل میں اس کا عکس ظاہر ہوتا ہے، اور اسے پختگی اور مضبوطی کے ساتھ کام پر ابھارتا ہے، جس سے لوگوں اور ملکوں کی حالت میں سدھار آتا ہے، کیونکہ اس سے اخلاص پیدا ہوتا ہے، اور ایک مسلمان کی زندگی کے تمام امور میں اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا احساس پیدا ہو جاتا ہے، ہاں اس کا تعلق عبادات، معاملات، تعلقات خرید و فروخت سے ہو۔ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر اسے نہ دیکھ سکو تو یہ احساس رہے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے،
یہ جملہ استاد، ڈاکٹر، انجینئر، آفیسر سبھی کے ضمیروں سبھوں کے ضمیر کو بیدار کر دیتا ہے تاکہ وہ کام کو اعلیٰ ترین معیار اور پختگی کے ساتھ انجام دے سکے، کیونکہ ایسی صورت میں تمام لوگوں کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا کہ اس کے کام کو اللہ دیکھ رہا ہے، چنانچہ وہ نفاق، ریاکاری، مینیجر یا ذمہ دار کی نگرانی اور شہرت و ناموری کے جذبات سے اوپر اٹھ کر صرف اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا خیال رکھتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ قومیں آگے بڑھتی ہیں اور بھلائی و ترقی کے منازل طے کرتی ہیں، اور کسی بھی قوم میں کرپشن اور فساد کا بول بالا اسی وقت ہوتا ہے جب ان کے اندر کام میں احسان اور پختگی کا ایک فقدان ہوتا ہے۔ اگر ایک مسلمان اپنی عبادت، نماز، آمد و رفت، اٹھنے بیٹھنے اور اپنے کام کی جگہ میں احسان کی پابندی پاسداری کرے تو وہ ایسا سچا اور امانت دار مسلمان بن جائے گا جو احسان اور پختگی کے ساتھ اپنے صنعت و حرفت کو انجام دیتا ہے، اور اس کے مال و اولاد اور صحت میں برکت ہوتی ہے، وہ اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے اور اللہ کی رحمت و محبت اسے ڈھانپ لیتی ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، احسان کرو، یقیناً اللہ تعالی احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے، اور اللہ تعالی یقیناً اچھے کام کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور ایک اور جگہ اللہ فرماتا ہے، بے شک اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے قریب ہے۔ احسان کرنے والوں کے ساتھ اللہ کے احسان کی مثالوں سے قرآن مجید بھرا ہوا ہے، تاکہ احسان اور پختگی کے ساتھ کام کرنے والا انسان اپنے احسان پر آسمان و زمین کے رب کی طرف سے اجر عظیم اور بے پناہ انعامات دیکھ لے۔ کسی انسان احسان کرنے والے کے احسان بھلا کیسے ضائع ہو سکتا ہے جبکہ وہ روزی دینے والے اور احسان کرنے والے اللہ کے اس فرمان کو سنتا ہے کہ احسان کا بدلہ احسان کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے، اور جس نے یہ کہا ہے کہ جن لوگوں نے اچھے کام کیے ان کے لیے ویسا ہی اچھا بدلہ ہوگا اور اس سے زیادہ بھی۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کی خیر خواہی اور ہدایت کے سلسلے میں احسان کے ساتھ کام کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس احسان کو ان کی اولاد کے حسن سلوک اور ان کی ہدایت کے شکل میں باقی رکھا، یعنی احسان کا بدلہ احسان کے ساتھ دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور آپ قرآن میں ابراہیم کو یاد کیجئے، جب بے شک وہ سچے انسان اور نبی تھے، جب انہوں نے اپنے باپ سے کہا، اے میرے پیارے ابا جان، میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، اس لیے آپ میری پیروی کیجئے تاکہ میں سیدھی راہ کی طرف آپ کی رہنمائی کروں۔ اے میرے پیارے ابا جان، کہہ کر جو انہوں نے اپنے والد کی خیر خواہی کی تو یہ لفظ اپنے اندر غائب درجہ شفقت و احترام اور ادب کو سمائے ہوئے ہیں، اور اس احترام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے بیٹوں کا حسن سلوک نصیب فرمایا، چنانچہ جب انہیں اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ملا تو بیٹے نے باپ کی مکمل اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا اور کہا کہ اے میرے پیارے ابا جان، آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ کر گزریے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والے پائیں گے۔ اسی طرح اللہ کے نبی یوسف علیہ السلام نے خوبصورتی کی نعمت پر عفت و امانت کے ذریعے احسان کے ساتھ اللہ کی شکر گزاری کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس احسان کے بدلے انہیں نبوت و سرداری اور بلند مقام پر فائز کیا۔ اللہ کا ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جس عورت کے گھر میں وہ رہتے تھے اس نے انہیں گناہ پر ابھارا اور دروازے بند کر دیا اور کہا کہ آ جاؤ، اپنی خواہش پوری کر لو، تو یوسف نے کہا کہ اللہ کی پناہ، تمہارا شوہر میرا آقا ہے، اس نے مجھے بہت اچھی طرح رکھا ہے، بے شک ظالم لوگ کامیاب نہیں ہوتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے ساتھ احسان کرتے ہوئے ان کی حفاظت کی اور انہیں زمین پر قدرت عطا کی، اور یہ بتایا کہ وہ احسان کرنے والوں میں سے تھے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اس طرح ہم نے یوسف کو سرزمین مصر کا اقدار دے دیا تاکہ اس میں جہاں چاہے رہے، ہم اپنی رحمت سے جسے چاہتے ہیں دیتے ہیں، اور ہم نیک عمل کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام نے لمبی مدت تک مصیبت پر صبر کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر احسان کرتے ہوئے اپنی وسیع رحمت اور عظیم برکت سے بہت زیادہ خیر و بھلائی سے نوازا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک ہم نے ان کو صبر کرنے والا پایا تھا، وہ میرے اچھے بندے تھے، وہ بے شک اپنے رب کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ نیز فرمایا، چنانچہ ہم نے ان کی دعا قبول کی اور جو بیماری انہیں لگی تھی اسے دور کر دیا، اور انہیں ہم نے صرف ان کے اہل و عیال ہی نہ دیے بلکہ ان کے ساتھ اتنے ہی اور بھی دیے، اور یہ ہماری طرف سے خاص رحمت تھی، اور اس میں بھی عبادت گزاروں کے لیے ایک سبق تھا۔ اسی طرح جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں فرشتہ وحی لے کر آئے تو آپ نے اپنی بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہ سے کانہا سے کہا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ لگ رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ خوشخبری سن لیں، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو ضائع و برباد نہیں کرے گا، کیونکہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، سیدھی سچی بات کرتے ہیں، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، اور مصیبت پر لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کبھی بھی رسوا نہیں کرے گا جو اپنے معاشرہ، وطن اور قوم کے ساتھ نیکی اور بھلائی سے پیش آتا ہے۔ اسی طرح
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے اور ان کی تصدیق کرنے میں احسان کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر احسان کرتے ہوئے انہیں آخری نبی کا خلیل اور ان کا خلیفہ بنا دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، تم لوگ میں سب سے زیادہ مجھ پر احسان کرنے والا اپنے صحبت اور اپنے مال سے احسان کرنے والا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے، اور اگر میں اپنی امت میں سے کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر کو خلیل بنا لیتا، البتہ اسلام کے لیے اللہ کے لیے بھائی چارہ باقی رہے گا۔ سن لو، تم لوگ مسجد میں کھلنے والے تمام چھوٹے دروازوں کو بند کر دو سوائے ابو قحافہ کے چھوٹے دروازے کے۔ اسی طرح جب ذوالنورین عثمان رضی اللہ عنہ نے اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ مال سے صدقہ اور خیرات کر کے احسان کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ احسان کرتے ہوئے ان کی نشانی کو باقی رکھا اور انہیں بے حد و حساب نیکی اور مالداری سے نوازا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ یہ فرمایا کہ آج کے بعد سے اگر عثمان کوئی عمل نہ کرے تب بھی انہیں کوئی نقصان نہ ہوگا۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ یہ کچھ مثالیں اللہ کے بندو، جن سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ احسان کے ساتھ کام کرنے والوں کو اس سے افضل، بہتر، جامع اور بڑا بدلہ عطا فرماتا ہے، اور یہی اس آیت کا مفہوم ہے کہ بلا شبہ جو اچھا عمل کرتے ہیں ہم ان کا اجر ضائع نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن مجید کے میں برکت عطا فرمائے اور ان کی آیتوں اور حکیمانہ نصیحتوں سے ہمیں اور آپ کو استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں یہ بات کہتے ہوئے اپنے لیے اور آپ کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتا ہوں اور تمام مسلمانوں کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ بھی اس سے مغفرت طلب کریں، یقیناً وہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور ایسی تعریف جو شکر گزاروں کی تعریف ہے۔ میں اللہ کی حمد بیان کرتا ہوں، اور یقیناً وہ صابروں کا دوست اور مددگار ہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، جن کو اللہ نے ہدایت اور واضح روشنی کے دے کر بھیجا، ان پر اور ان کے آل و اصحاب پر درود و سلام نازل ہو۔ حمد و صلات کے بعد میں اپنے آپ کو اور آپ کو اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں، اور اپنے عمل میں اچھے سے کام کرنے کی وصیت کرتا ہوں، اور احسان کے ساتھ کام کرنا دراصل خود اپنے اوپر احسان کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم اچھا کام کرو گے تو اپنے لیے کرو گے، اور بعض سلف کا قول ہے کہ نہ تو میں نے کسی پر احسان کیا نہ کسی کے ساتھ برا سلوک کیا، بلکہ میں نے خود اپنے اوپر احسان کیا اور اپنے ساتھ برا کیا۔ اسی طرح ایک مسلمان کو یہ جاننا چاہیے کہ وہ جو کچھ بھی احسان کر رہا ہے وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں پر شکر گزاری کر رہا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسے دیے ہیں۔ ارشاد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا ہے تم بھی احسان کرو۔ اس لیے اگر کسی اللہ نے کسی کو کشادہ رزق، مال و دولت، جاہ و منصب اور علم سے نوازا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی شکر گزاری کرے اور اللہ کی دی ہوئی نعمت کو جائز اور مشروع راستوں میں لگائے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بریرہ رضی اللہ عنہا کے شوہر مغیث رضی اللہ عنہ کے لیے ان سے سفارش کی، اور اپنے صحابہ کو بھی سفارش کا حکم دیتے ہوئے فرمایا، تم لوگ سفارش کرو تو اس پر تمہیں اجر ملے گا۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اللہ کے بندو، اللہ کے ہدایت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہدایت درود السلام بھیجو، اللہ نے ان پر درود السلام کا حکم دیتے فرمایا، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود السلام بھیجتے ہیں، تم بھی ان پر درود السلام بھیجو۔ اے اللہ، اللہم صلی وسلم علی عبدک و رسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اے اللہ، تو خلفائے اربعہ راشدین ابوبکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہ سے اور ان کے آل اور تمام صحابہ کرام سے اور ان کے ساتھ ساتھ ہم سے بھی اللہ تو راضی ہو جا۔ اے اللہ، اے ارحم الراحمین، اے اللہ تو اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، اے اللہ تو اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما اور شرک اور مشرکوں کو ذلیل و رسوا فرما دے۔ اے اللہ تو اپنے اور دین کے دشمن کو تہبالا کر دے۔ اے اللہ تو اس ملک کو اور تمام مسلم ممالک کو امن و امان اور خوشحالی کا گہوارہ بنا دے۔ اے اللہ تو ہم تجھ سے جنت سے قریب کرنے والے قول و عمل کا سوال کرتے ہیں، اور ہم تجھ سے جہنم اور اس سے قریب کرنے والے قول و عمل کی سے پناہ چاہتے ہیں۔ اے اللہ، ہم تجھ سے قریب دیر جلدی یا دیر اور جسے ہم جانتے جسے نہ جانتے تمام بھلائی کا سوال کرتے ہیں، اور ہم تو تیری پناہ چاہتے ہیں ہر برائی سے، قریب ہو یا دیر، جسے ہم جانتے ہیں اور جسے ہم نہیں جانتے ہیں۔ اے اللہ، ہم تجھ سے خیر کی ابتدا اور آخر کا سوال کرتے ہیں، اس کا ظاہر و باطن تمام کا سوال کرتے ہیں، اور ہم تجھ سے جنت کے بلند درجات کا سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ، رب العالمین، اے اللہ تو ہمارے دین کی اصلاح فرما جو کہ ہمارے دین و امور کی بنیاد ہے، ہمارے دنیا کی اصلاح فرما جس میں ہماری زندگی ہے، اور ہمارے آخرت کی بنیاد اصلاح فرما جس میں ہمیں لوٹ کر جانا ہے، اور ہماری زندگی کو بھلائی میں زیادتی کا ذریعہ بنا، اور موت کو تمام برائیوں سے نجات کا ذریعہ بنا۔ رب العالمین،
اے اللہ تو ہم پر ہماری مدد فرما، ہمارے خلاف مدد نہ فرما، ہماری مدد فرما، ہمارے خلاف کسی کو مدد نہ فرما، ہمارے لیے سازش فرما، ہمارے خلاف سازش نہ فرما، اور ہدایت کو ہمارے لیے آسان فرما دے، اور جو ہمارے پر زیادتی کرنے والوں کے خلاف ہماری مدد فرما۔ اے اللہ تو ہمیں اپنا شکر گزار کرنے والا، ذکر کرنے والا اور تیری طرف رجوع کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ تو ہمارے توبہ قبول فرما، ہمارے گناہوں کو مٹا دے، ہمارے دلائل کو قبول فرما، اور ہماری زبانوں کی اصلاح فرما، ہمارے دلوں کے گناہوں کو دور کر دے۔ اے اللہ تو معاف کرنے والا اور معافی کو پسند کرتا، تو ہمیں بھی معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمارے اگلے پچھلے ظاہری و باطنی اور پوشیدہ اور تمام گناہوں کو جنہیں تو ہم سے زیادہ بہتر جانتا ہوں، تمام گناہوں کو بخش دے۔ یقیناً تو ہی اول و آخر ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اللہ اگر ہم بھول جائیں یا ہم کوئی خطا کرے تو ہمارے مواخذہ نہ فرما۔ اللہ ہم پر ہم سے پہلے لوگوں کی طرح بوجھ نہ ڈال۔ اللہ تو ہمیں ہم سے طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈال۔ ہمارے مغفرت فرما، ہم پر رحم فرما۔ یقیناً تو ہی ہمارا مولا ہے، ہم کافر کے خلاف ہماری مدد فرما۔ اللہ ہم تو سے نعمت کے زوال سے اور عافیت کے بدل جانے سے اور اجانت کی تیری پکڑ سے اور تیری تمام ناراضگی سے پناہ چاہتے ہیں۔ اللہ ہم تو سے عجز کاہلی سستی اور بڑھاپے سے اور قرض کے بوجھ سے پناہ چاہتے ہیں۔ اے اللہ ہم تو سے بہتر انداز سے اور خیر دعا اور سب سے بہتر دعا اور سب سے بہترین کامیابی اور سب سے بہتر کام اور سب سے بہتر زندگی اور سب سے بہتر موت کا سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمارے قیامت کے دن ہمارے میزان کو بھاری کر دے۔ اے زندہ و جاوید ذات، اے اللہ ہم تیری ذریعے سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمارے تمام امور کی اصلاح فرما، اور پلک جھپکنے کے برابر تو ہمیں ہمارے اپنے نفس کے حوالے نہ کرنا۔ اے اللہ تو ہم حاکم وقت کو اپنی ہدایت کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تو انہیں ہر خیر اور بھلائی کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو ان کے ولی عہد کو اپنے پسندیدہ کام کی توفیق عطا فرما۔ ارحم الراحمین۔ اللہ تمام مسلم حکمرانوں کو اپنے کتاب کے پر عمل کرنے اور اپنے تیرے شریعت کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، اور اگر تو نے رحم نہیں کیا تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اے اللہ تو ہمیں اور ہم سے پہلے گزر جانے والی مومن بھائیوں کی مغفرت فرما، اور ہمارے دلوں میں مومنوں کے لیے کوئی بھی کینہ اور کپٹ نہ رکھ۔ یقیناً تو بخشنے والا، رحم کرنے والا۔ اللہ تو ہمیں دنیا بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھلائی عطا فرما، اور جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما۔ بے شک اللہ تعالیٰ عدل احسان اور نیک بھلائی کا حکم دیتا ہے، اور فواحش منکرات اور زیادتی سے روکتا ہے۔ وہ تمہیں نصیحت کرتا تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ عظیم و جلیل کو اللہ کو یاد کرو، تمہیں یاد کرے گا۔ اس کی نعمتوں پر شکر گزاری کرو تو تمہیں مزید عطا فرمائے گا۔ اور اللہ کا ذکر عظیم ہے، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔